नादरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि तहरीके लब्बैक के सरबराह हाफिज साद हुसैन रिजवी को किस तरह से गिरफ्तार किया गया, उनकी गिरफ्तारी के पीछे असल में क्या दो वजूहात हैं। जिस वक्त उन्हें गिरफ्तार किया गया उस वक्त असल में वो कहाँ थे और उनकी गिरफ्तारी से 20 मिनट पहले क्या हुआ। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर, यानी हाफिज साद हुसैन रिजवी को किन दो बुनियादी वजूहात पर गिरफ्तार किया गया और जिस वक्त उन्हें गिरफ्तार किया गया उससे कोई 20-30 मिनट पहले क्या हो रहा था। ये जो गिरफ्तारी हुई है इसके पीछे जो बुनियादी मुहरकात हैं उनका एक बहुत ही ख़ास पस मंज़र है और ये जो ख़ास पस मंज़र है ये असल में जुड़ा हुआ है फैज़ाबाद में होने वाले एक वाक़े से। और फैज़ाबाद जो इस्लामाबाद और रावलपिंडी में रहने वाले लोग हैं उन्हें मालूम है कि ये इस्लामाबाद में दाखिल होने वाला एक मरकज़ी रास्ता है और फैज़ाबाद के ऊपर अगर किसी भी नौयत का कोई एहतजाज हो तो उससे ना सिर्फ इस्लामाबाद की जो मेन एंट्रेंस है वो बंद हो जाती है बल्कि रावलपिंडी में जो ट्रैफिक की आमदोरफ्त है वो भी बहुत बुरे तरीके से मुतासिर होती है। और चूंकि इस्लामाबाद में तमाम अहम सरकारी अमारात, सरकारी दफातर मौजूद हैं, सफारत खाने मौजूद हैं, सुप्रीम कोर्ट मौजूद है, पार्लियामेंट मौजूद है, ऐवान सदर मौजूद है, तो इस हवाले से जो फैज़ाबाद का एंट्री पॉइंट है वो बहुत ही अहमियत का हामिल रखता है। और यहाँ जो तहरीके लब्बैक पाकिस्तान ने धरना दिया था उस धरने के दौरान दो ऐसे वाक़यात हुए थे जिनके बारे में अब ये कहा जा रहा है कि वही दो वाक़यात इस गिरफ्तारी की बुनियादी वजूहात बने। उनमें एक मामला तो ये था कि जब तहरीके लब्बैक पाकिस्तान ने यहाँ धरना दिया फैज़ाबाद के मकाम पर तो उस दौरान पुलिस ने बड़ी शेलिंग की और वो शेलिंग जो है वो इतनी ज़्यादा की गई कि फैज़ाबाद और उसके अतराफ़ जो रिहायशी आबादियाँ हैं वहाँ घरों के अंदर जो लोग मौजूद थे उन्हें भी उस वक्त सांस लेने में बड़ी दुश्वारी पेश आई। लेकिन जो शेलिंग थी उसके बावजूद उस वक्त वो जो कारकुन थे वो मुंतशिर नहीं हुए बल्कि स्टेज से जब ऐलानात किए गए कि मज़ीद कारकुन जो हैं वो इस धरने में शरीक हों तो ऐसा लगा कि इस्लामाबाद के अतराफ़ और जो नवाही इलाके हैं वहाँ से भी कारकुनों की बड़ी तादाद जो है वो फैज़ाबाद में जमा होना शुरू हो गई। और उस वक्त एक वार्निंग भी दी गई थी कि तहरीके लब्बैक के एक हसास मामले पर जो मुतालबात हैं अगर वो मुतालबात हुकूमत पूरे नहीं करती या कम से कम उनको पूरा करने की यकीन दहानी नहीं करवाती तो फिर ये जो मार्च है यानी जो फैज़ाबाद में धरना दिया गया था और वहाँ बहुत बड़ी तादाद में जो लोग शरीक थे वो पूरा अपना रुख जो है वो जो इस्लामाबाद का डिप्लोमेटिक जोन है यानी जहां गैर मुल्की सफारत खाने कायम हैं वो अपना रुख जो है वो उस तरफ कर लेंगे। और उस वक्त हुकूमत ने एक टीम बनाई क्योंकि हुकूमत को ऐसी इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स मिली थी कि ये मामला जो है शेलिंग वगैरह से हल होने वाला नहीं है क्योंकि एक दफ़ा हुकूमत ऑपरेशन करके देख चुकी थी लेकिन उसके बावजूद वहाँ जो कारकुन मौजूद थे वो मुंतशिर होने के लिए तैयार नहीं थे। तो उन इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स की बुनियाद पर एक कमेटी बनाई गई थी और उस कमेटी ने जब खादिम हुसैन रिजवी साहब से मुज़ाकरात किए और उनकी टीम से मुज़ाकरात किए तो उसमें कुछ मामला तय पा गए और उनमें एक मामला ये भी था कि फ्रांसीसी सफ़ीर को बेदखल करने के लिए यानी इस्लामाबाद से उनको वापस उनके मुल्क भेजने के लिए हुकूमत अमली तौर पर इक़दामात करेगी और ये जो इक़दामात हैं ये इसके ऊपर जो है जो पार्लिमानी फोरम्स हैं उनको भी ऑन बोर्ड लिया जाएगा। अब हुआ ये कि ये जब मुआहिदा हुआ और ये एग्रीमेंट हो गया तो दोनों तरफ से एक खुश असलूबी के साथ ये धरना ख़त्म तो कर दिया गया लेकिन उसके बाद तहरीके लब्बैक ने ये वार्निंग्स देना शुरू कर दी कि जो मुआहिदा किया गया था तहरीके लब्बैक के साथ उस मुआहिदे पर अमल दरामद किया जाए। और इस हवाले से शेख रशीद ने भी एक इंतहाई अहम किरदार अदा किया और उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को भी कन्विंस किया
کہ یہ جو معاہدہ ہے اور تحریک لبیک کے جو نکات تھے اس معاہدے کے دوران جو سائن کیے گئے تھے حکومت کی جانب سے بھی اور تحریک لبیک کے قائدین کی جانب سے بھی، کہ ان کے اوپر کوئی پیش رفت ہوتی ہوئی نظر آنی چاہیے، بلکہ شیخ رشید نے تو 2-3 مرتبہ جا کر وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات بھی کی، اور چونکہ وہ وزیر داخلہ ہیں اور وزیر داخلہ ہونے کی وجہ سے بہت سی انٹیلیجنس ایجنسیز ان کو رپورٹ کرتی ہیں، ان کے پاس بہت سی حساس رپورٹس بھی ہوتی ہیں، تو اس پوری صورتحال میں شیخ رشید نے وزیر اعظم عمران خان کو یہ مشورہ دیا کہ یہ جو پورا معاملہ ہے اس کو خوش اسلوبی سے حل کرنا بہت ضروری ہے، ورنہ ایک مرتبہ پھر فیض آباد میں اسی قسم کا دھرنا ہو سکتا ہے جس قسم کا دھرنا پہلے ہوا تھا، اور ظاہر ہے کہ اگر اس حساس معاملے پر ایک دھرنا دوبارہ ہوتا تو وہ انٹرنیشنل میڈیا میں بھی ایک ہیڈ لائنز بنتا، اور پاکستان کا جو اس وقت ایک امیج ہے جس کے متعلق ظاہر ہے کہ انٹرنیشنل میڈیا کی بھی اپنی ایک رائے ہے، وہ ایک امیج بھی پاکستان کا منفی بنتا۔ اس وجہ سے بڑی کوشش تھی شیخ رشید کی کہ یہ معاملہ جو ہے وہ جلد سے جلد حل ہو جائے، اور شیخ رشید نے تو یہاں تک بھی پیش گوئی کر دی اور تحریک لبیک کے قائدین کو خوش کرنے کے لیے یہاں تک کہہ دیا کہ وزیر اعظم عمران خان اگلا جو الیکشن ہے اس میں جو سیاسی ایک اتحاد بنائیں گے وہ ممکنہ طور پر ایک مذہبی تنظیم اور ایک مذہبی جماعت سے ہوگا، اور ان کا اس وقت اشارہ یہی تھا کہ وزیر اعظم عمران خان جو ہے وہ اگلا اپنا سیاسی اتحاد تحریک لبیک کے ساتھ بنائیں گے۔ لیکن اس کے بعد بعض حلقوں نے یہ تاثر دینا شروع کیا کہ یہ جو میٹھی میٹھی چکنی چپڑی باتیں کی شیخ رشید نے کہ سیاسی اتحاد جو ہے وہ وزیر اعظم عمران خان تحریک لبیک کے ساتھ بنائیں گے، یہ صرف اس وجہ سے تھا کہ تحریک لبیک کے ساتھ جو معاہدہ کیا گیا اگر اس پر 100% عمل درآمد نہ ہو سکے تو کم سے کم ان کے جو قائدین ہیں ان کو ایک مثبت پیغام جو ہے وہ ضرور دیا جائے، تاکہ وہ حکومت کے خلاف یا جو اسلام آباد میں ایک انہوں نے دھرنا پلان کیا ہوا تھا فیض آباد کے مقام پر، وہ دھرنے کی طرف جو ہے معاملات نہ جائیں۔ اس کے بعد ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جو ڈسکا کا الیکشن ہوا وہاں تحریک انصاف کا ایک اپنا امیدوار تھا، ظاہر ہے نون لیگ کا ایک اپنا امیدوار تھا، لیکن وہاں بھی تحریک لبیک نے اپنا جو امیدوار ہے وہ کھڑا کیا اور اس نے وہاں تقریباً 8,500 ووٹ بھی حاصل کیے، اور اب سعد حسین رضوی کے قیادت میں تحریک لبیک نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ وہ حکومت پر دباؤ ڈالنے کے لیے کہ اس معاہدے پر عمل درآمد کیا جائے 20 اپریل سے ایک تحریک شروع کریں گے، اور یہ جو تحریک ہے اس کے بارے میں کچھ رپورٹس جو ہیں وہ حکومتی حلقوں کو مل رہی تھیں، یہ رپورٹس جو ہیں وہ وزارت داخلہ میں بھی پہنچائی گئیں، اور تاثر یہ تھا کہ اگر اس تحریک کے شروع ہونے سے پہلے اس معاہدے پر عمل درآمد کے حوالے سے کچھ مثبت پیش رفت نہ ہوئی یا ان کے قائدین کو آن بورڈ لے کر، یعنی تحریک لبیک کے قائدین کو آن بورڈ لے کر یہ معاملہ حل نہ کیا گیا تو پھر معاملات جو ہیں وہ بہت زیادہ بگڑ سکتے ہیں، اور ایک مرتبہ پھر اسلام آباد جو ہے وہ میدان جنگ بن سکتا ہے، اور اگر یہ مظاہرین آتے ہیں دوبارہ فیض آباد اور وہاں سے اگر یہ ریڈ زون کی جانب ڈپلومیٹک جو انکلیو ہے جہاں غیر ملکی سفارت خانے ہیں وہاں اگر ان کی طرف یہ مارچ کرتے ہیں تو پھر پاکستان کا ایک جو امیج ہے اس کو بھی ظاہر ہے نقصان پہنچے گا، اور اسلام آباد میں جب بھی اس قسم کا احتجاج ہو، چونکہ پوری عالمی برادری جو ہے پوری انٹرنیشنل کمیونٹی اسلام آباد میں جو غیر ملکی سفارت خانے ہیں وہاں بیٹھی ہوئی ہے، تو ایک بہت برا تاثر بھی بنے گا اور اس کے ساتھ ساتھ ایک تشدد کی صورتحال بھی پیدا ہو سکتی ہے۔ اب چونکہ وہ 20 اپریل والی ڈیٹ بھی قریب آ رہی تھی تو ہوا یہ کہ سعد حسین رضوی کے بارے میں یہ بتایا گیا کہ وہ اصل میں ایک تاجر رہنما ہیں رانا اختر، ان کی نماز جنازہ پڑھانے کے لیے وہ لاہور میں موجود تھے، اور ان کو ایلیٹ فورس کے جو دستے ہیں انہوں نے اس وقت انہیں گرفتار کیا، اور وہاں جو ان کی گرفتاری ہوئی اس وقت کچھ لوگ اور بھی ان کے ارد گرد موجود تھے، اور انہوں نے اس وقت تصدیق کی کہ ایلیٹ فورس کے جو اہلکار تھے وہ اہلکار جو تھے انہوں نے حافظ سعد حسین رضوی کو بتایا کہ آپ کو ہمیں گرفتار کرنا ہے، جس کے بعد انہیں گرفتار کر لیا گیا، اور تحریک لبیک کے جو رہنما ہیں عنایت الحق انہوں نے اس بات کی پھر تصدیق کی باضابطہ طور پر اور باقاعدہ طور پر کہ سعد حسین رضوی کو ایلیٹ فورس نے گرفتار کر لیا ہے۔ اب اس کے بعد ایک کال تو دی گئی ہے تحریک لبیک کی جانب سے
کہ یہ احتجاج وغیرہ جو ہے اس گرفتاری کے خلاف کیا جائے، لیکن ہمارے جو ذرائع ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ وزیراعظم آفس میں بھی اس معاملے پر ایک میٹنگ ہوئی ہے اور وزیر داخلہ شیخ رشید احمد جو ہیں اس معاملے کو بڑے اگریسولی دیکھ رہے ہیں تاکہ یہ جو کوئی احتجاج کا سلسلہ ہے یہ اس کا دائرہ کار زیادہ نہ بڑھے اور معاملات ہاتھ سے نکلنے سے پہلے ہی کچھ اچھے طریقے سے اور خوش اسلوبی سے اس معاملے کو مینج کیا جا سکے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔